الشيطان العين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق، والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق، المعلن الحق بالحق أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ملت اسلامیہ کے لیے عید ولادت سرکار ختمی مرتبت حقیقی معنی میں عید عقل و ایمان و معرفت ہے. اور ممکن ہے آپ میں سے اکثر احباب نے ریڈیو پاکستان سے میرے پیغام کو سنا ہو، 12 ربیع الاول کو. اس میں بھی میں نے یہی عرض کیا تھا کہ انسان کی شرافت، اس کی کرامت، اس کی بزرگی، اس کا کمال، اس کا علم ہے، اور علم ہی میں مدارج ہیں. اور یہ حقیقت ہے کہ قرآن نے ذات گرامی کے یعنی ذات الہی کے اسماء میں ایک اسم یہ بھی واضح فرمایا ہے. سورہ قاف میں کہ اس کا نام ہے رفیع الدرجات، درجوں کا بلند کرنے والا. سورہ انعام میں ارشاد ہوا تھا نرفع درجات من نشاء ان ربک حکیم علیم، ہم جس کے درجے کو چاہتے ہیں بلند کرتے ہیں. تیرا رب حکیم بھی ہے علیم بھی ہے، تو ہر کس و ناقص کے درجے کو حکیم و علیم بلند نہیں کرتا جب تک کہ حکمت اور علم کے اعتبار سے کوئی کامل نہ ہو. نعرہ تکبیر،
دولت کے مراتب ہیں، خشمت دنیاوی کے مراتب ہیں، وجاہت و افتقار ظاہری کے درجے ہیں، حکومتیں ہیں، شاہیاں ہیں، شہنشاہیاں ہیں، اقلیم کی سلطانی ہے، ہفت اقلیم کی شہنشاہی ہے، مگر یہ ساری قوتیں اور یہ سارا اقتدار علم کے مقابل میں آنی فانی غیر جاویدانی ہے، یعنی علم ہی کو رہنا ہے اور بظاہر حشمت و وجاہت دنیا کو فنا ہونا ہے. اس لیے ذات واجب نے بادشاہوں میں سے انبیاء کو نہیں چنا، سلطانوں میں سے انبیاء کو نہیں چنا، کہ جہاں سلطنت اچھی دیکھی اسی کو نبی بنایا، نہیں. ارشاد ہوا لقد اخترناهم على علم على العالمين، ہم نے عالمین میں سے بے اعتبار علم انبیاء کو پسند کیا ہے، انبیاء کو علم کے اعتبار سے چن لیا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ وجہ افتقار انبیاء ان کا علم ہے، اور وہ علم جو اللہ نے ان کو دیا ہے. علمناہ من لدنا علما، ہم نے اپنے نزدیک سے اس کو علم دیا تھا. تو جس کو ذات واجب اپنے پاس سے علم عطا کرے، اس کے درجے کی بزرگی کا کیا کہنا. وہ کروڑوں انسانوں میں سے اس کو چن کر اپنے علم کا مظہر بناتا ہے. یوسف کو علم دیا، یعقوب کو علم دیا، داؤد کو علم دیا، ایوب کو علم دیا، موسیٰ و ابراہیم و عیسیٰ کو علم دیا، اور سب کو علم کتاب و حکمت عطا کیا. لیکن مقام خاتم وہ ہے کہ رحمان نے پہلے علم قرآن دیا، پھر انسان کو خلق. الرحمن الرحیم، الرحمن علم القرآن، خلق الانسان، علمه البیان. پہلے علم قرآن دیا، پھر انسان کو خلق کیا، پھر اس کو قوت بیان عطا کی. تو یہاں علم خلقت سے پہلے ملا، علم خلقت سے پہلے ملا ہے، خلقت ظاہری سے، دنیا میں آنے سے پہلے ہی علم دیا. کب دیا؟ اس کو صاحب مستدرک اور صاحب کنز العمال نے یوں لکھا ہے کہ قطمی مرتبت ارشاد فرماتے تھے کہ کنت نبیاً و آدم و بین الروح والجسد، میں اس وقت میں نبی تھا جبکہ آدم روح اور جسد کے درمیان تھے. اگر نبوت علم کے ساتھ ہے تو اس وقت علم حاصل تھا نبی کو، اور پیغمبر صاحب علم تھے. تو ان کا مرتبہ اس دن بھی اعلیٰ تھا، ان کا مرتبہ آج بھی اعلیٰ ہے، قیامت تک اعلیٰ رہے گا. اس لیے کہ منزل خاتم صرف نبوت ہی کے ختم کی منزل نہیں ہے، جہاں تمام فضائل نفسی ختم ہو چکے،
جہاں تمام کمالات انسانی ختم ہو چکے، جہاں وہ علم جو اللہ اپنے ایک بندے کو عطا کرتا ہے اس علم کو کمال پر پہنچا کر ختم کیا، یہ وہ ذات گرامی ہے کہ جس کے متعلق ایک بات ہمیشہ پیش نظر رہے کہ سرکار دو عالم کی فضیلت علم کے اعتبار سے ہے، علم کے اعتبار سے ہے. اور ہم گفتگو معجزات پر نہیں کرتے ہیں، ہم گفتگو کرامتوں پر نہیں کرتے ہیں، ہم گفتگو اس علم پر کرتے ہیں کہ 1400 برس پہلے کائنات کی حقیقتوں کو دیکھ کر اور ربی زدنی علما کی آواز بلند کر کے اور ربنا ارنا الاشیاء کما ہیا کا نعرہ لگا کے کائنات کے ذرے ذرے کو دیکھا، جس چیز کو انسانوں کے لیے مفید جانا اس کو حلال قرار دیا، جس کو مضر جانا اس کو حرام قرار دیا، چونکہ اس کے علم کو قیامت تک رہنا ہے اس لیے حلال محمد قیامت تک حلال ہے، حرام محمد قیامت تک حرام. یہ علم کی منزل ہے کہ انسان پہچانے کہ اس کے احکام کیا ہیں، اس کے ارشادات کیا. یہ علم کی منزل ہے کہ انسان جانے کہ کس چیز کا حکم دیا ہے، کس چیز سے روکا ہے، کہاں منع کیا ہے، کہاں رخصت دی ہے، کہاں اجازتیں ملی ہیں، کہاں امتناع کا حکم آیا ہے، اس لیے کہ ان احکام کو قیامت تک رہنا ہے. اور یہ احکام بغیر علم کے کسی کو میسر نہیں ہو سکتے، اور علم بھی وہ علم جو کسی بندے کو نہیں دیا گیا، جو سوا اس کے کسی اور بندے کو نہیں دیا گیا، حالانکہ وہ رحمان ہے، اپنے بندوں کو بہت عزیز رکھتا ہے، اتنا عزیز رکھتا ہے کہ جب نفس انسانی کے اس منزل پر نفس انسانی کو پہنچایا کہ ارشاد ہوا فالہمہا فجورہا و تقواہا، کہ اس کے فجور و تقویٰ کا ہم نے اس کو الہام کیا ہے، جب بھی اس کو یہ علم نہیں دیا کہ تم اعلان کرو کہ کیا چیز خبیث ہے، کیا چیز طیب ہے، کیا چیز پاک ہے، کیا چیز ناپاک ہے. الہام کی طاقت اسی منزل پر دی کہ اس کو الہام سے اس بات کا پتہ چلے کہ حق کون کہہ رہا ہے اور ناحق کی طرف کون لے جا رہا ہے، حق کی طرف کون بلا رہا ہے، باطل کی طرف کون آواز دے رہا ہے. یہ الہام کی طاقت سے پہچانے، ورنہ حلت حرمت اور امر نہیں، یہ تو اسی بندے کے لیے مخصوص ہے جہاں سورہ جن میں ارشاد فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضی من رسول. غیب کا عالم اپنے علم غیب سے کسی کو عطا نہیں کرتا جب تک کہ رسولوں میں سے کسی کو مرتضی نہ کر لے، رسولوں میں سے مرتضی نہ کر لے. بحث چھڑی ہوئی ہے کہ غیب بندے کو ملتا بھی ہے کہ نہیں ہے، میں اس بحث میں آپ کو نہیں لے جاؤں گا، مگر آیت واضح یہی ہے عالم الغیب غیب کا عالم فلا یظہر علی غیبہ ظاہر نہیں کرتا اپنے غیب کو الا استثناء موجود ہے من ارتضی من رسول جس کو رسولوں میں سے مرتضی کر لے. تو اب دوسری منزل پر یاد ہوا ما کان اللہ لیذر المومنین علی ما انتم علیہ، یہ آل عمران کی آیت ہے کہ اللہ نہیں چھوڑے گا صاحبان ایمان کو اس حالت میں
یہاں تک کہ حتی یمیز الخبیث من الطیب، جب تک کہ یہ معلوم نہ ہو جائے کہ خبیث کیا ہے اور طیب کیا ہے، طاہر کیا ہے اور نجس کیا ہے، پاک کیا ہے اور ناپاک کیا ہے، اللہ صاحبان ایمان کو اس حال پر نہیں چھوڑے گا جب تک کہ یہ علم نہ دے دے کہ پاک کیا ہے، ناپاک کیا ہے، نجس کیا ہے، طاہر کیا ہے، خبیث کیا ہے، طیب کیا ہے. اللہ صاحبان ایمان کو اس جہل میں نہیں چھوڑے گا، مگر اس کے ساتھ ساتھ ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب، لیکن اس کے ساتھ یہ بھی ہے کہ تم کو غیب کا علم نہیں دے گا. عام انسانوں سے گفتگو ہے کہ صاحبان ایمان کو اس حالت پہ نہیں چھوڑے گا کہ وہ یہ نہ پہچانے کہ خبیث کیا ہے اور طیب کیا ہے، طاہر کیا ہے اور نجس کیا ہے، مگر تم کو غیب کا علم نہیں دے گا. ہر ایک کے کان پہ جبرائیل آ کے نہیں کہیں گے کہ یہ پاک ہے یہ ناپاک ہے، ہر ایک پر وہی نہیں آئے گی کہ طاہر ہے اور یہ نجس ہے، ہر ایک کے پاس ہمارا فرشتہ نہیں آئے گا کہ یہ خبیث ہے یہ طیب ہے. لا لیکن یہ طے ہو چکا، لیکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، لیکن اللہ جب اپنے رسولوں میں سے کسی کو مجتبا کر لیتا ہے تو اس کو اس غیب کا حامل بنا کر اپنی مرضی کا نمائندہ بناتا ہے کہ اب دنیا پر اعلان کر دو کہ خبیث کیا ہے، طیب کیا ہے، طاہر کیا ہے، نجس کیا ہے. آیت آپ سمجھ رہے ہیں، ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم علی حتی یمیز الخبیث من الطیب ولکن اللہ یجتبی من رسلہ من یشاء، لیکن خدا رسولوں میں سے مجتبا کر کے اس کو اجازت دیتا ہے کہ ہاں اعلان کرو. تو اب پتا چلا جو رسولوں میں مجتبی ہو، جو رسولوں میں مرتضی ہو، جو رسولوں میں مصطفیٰ ہو، اس کو یہ علم دیا جاتا ہے کہ دنیا کو پہچنوا دے کہ نیک کیا ہے، بد کیا ہے، خیر کیا ہے، شر کیا ہے، خبیث کیا ہے، طیب کیا ہے، پاک اور ناپاک کی پہچان کیا ہے. اور یہ کائنات کا سب سے بڑا علم ہے کہ ماہیت اشیاء کو کوئی جانے، حقیقت اشیاء کو کوئی جانے، اور اس جاننے کے لیے بڑے قرب کمال کی ضرورت ہے، بڑی نزدیکی کی ضرورت ہے. علم دور والوں کو نہیں ملتا، علم دور رہنے والوں کو نہیں ملتا، علم قرب کے بعد ملتا ہے. جو حق سے نزدیک ہو، جو صدق سے نزدیک ہو، جو عدل سے نزدیک ہو، جو حسن سے نزدیک ہو، جو شؤون وحدت سے نزدیک ہو، اس کو علم دیا جاتا ہے تاکہ وہ اس قرب کمال کی وجہ سے اس علم کو حاصل کر لے. اگر یہ باتیں آپ سمجھ چکے، اور ظاہر ہے کہ میں نے یہاں تک کوئی نئی بات نہیں کی بلکہ اپنے نشری پیغام ہی کو میں نے تھوڑا سا اور واضح کر دیا. گفتگو مختصر مگر اب شروع ہوتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ قرآن کے پڑھنے والے، قرآن پر ایمان رکھنے والے، اپنے آپ کو مسلمان سمجھنے والے، کلمے کو اپنی جان سمجھنے والے، اور یہ جاننے والے کہ ہم کو بحیثیت مسلمان کے جینا ہے اور بحیثیت مسلمان کے مرنا ہے، تو پھر یہ ایک بات مسلمان طے کرے، اور وہ یہ کہ اب پیغمبر کا ذکر رسم نہیں رہے گا. یہ ذکر رسم نہیں رہے گا کہ ایک عادت ہے ذکر کیا نہیں، اب یہ رسم سے بڑھ کر اب منزل معرفت پہ پہنچنے کی کوشش ہوگی. اب رسم کو ختم ہونا ہے، وقت بہت گزر چکا،
1400 برس گزر چکے کلمہ پڑھتے پڑھتے کبھی تو اس رسم کے حجاب کو ہٹنا ہے اور کبھی اس حقیقت کو منکشف ہونا ہے کہ وہ کس منزل بزرگ کا بندہ ہوگا کہ جس کا نام اللہ کے نام کے ساتھ لیا جائے رسم نہ ہو اب صرف عادت نہ ہو اب صرف یہی نہیں کہ مسلم ماں باپ کے گھر میں پیدا ہوئے تھے اس لیے کلمہ یاد ہے اب جو کچھ بھی کہنا ہے جان بوجھ کر معرفت کے ساتھ پہچان کر علم کے ساتھ اور پھر اس یقین اور اس تصدیق کے ساتھ کہ جس طرح سے سمجھیں گے اسی طرح کا درجہ پائیں گے جس طرح سے پہچانیں گے اسی طرح سے درجہ ملے گا ہر مسلمان سلمان نہیں یہ صرف معرفت کے مدارج ہیں جتنا پہچانا جس طرح سے پہچانا اسی طرح سے درجہ ملا تو رسم ہٹ جائے حجاب اٹھیں حقیقتیں ظاہر یہ کیسا بندہ ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ جس کا نام ہو اور اس کی اجازت معبود دے کہ یوں کلمہ پڑھواؤ وہ یہ نہیں کہتا کہ میری پرستش کرو وہ یہ نہیں کہتا کہ میری پرستش کرو وہ یہ کہتا ہے پرستش اس کی کرو مگر ذکر میرا ساتھ رہے سے سن رہے ہیں یعنی یہ بات مسلسل غور و فکر کے بعد بھی میرے سمجھ میں نہیں آئی آپ اگر میری مدد کر سکیں تو آج مدد کریں وہ یہ کہ یہ مسلسل کہنے والے کہ یہ شرک ہے یہ شرک ہے یہ شرک ہے بھئی کیوں شرک ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ کیوں آیا یہ ذکر تو یہ کہنے والے پہلے کلمے پہ تو غور کریں پہلے کلمے پہ تو غور کریں یہ اللہ یہ محمد اور شرک نہیں کبھی آپ غور کریں وہ کلمہ جو رسم کے اعتبار سے زبان سے نکل رہا تھا اگر اس پر حقیقت کی نظر پڑے تو اس قدر بلندی ملی اس قدر بلندی ملی کہ اللہ نے اجازت دی کہ اب میرے نام کے ساتھ تمہارا نام رہے گا اور قیامت تک رہے گا اور پھر یہ کہ میری رحمت کا تقاضا یہ ہے کہ جو پہچان کے کلمہ پڑھے اس سے جہنم کو حرام قرار دوں گا اب یہاں سے گفتگو شروع ہوئی کہ کلمہ اب اس قابل ہے کہ اس پہ آپ تنہائی میں غور کریں کہ ذات واجب اور ساتھ ہی اسی سانس میں ایک بندہ ایک عبد ایک انسان اچھا اب اس کے لیے کلام مجید میں کچھ اور شواہد ہیں یہ ایک عجیب حقیقت ہے کہ پورے قرآن میں ذات واجب نے جہاں اپنا نام لیا ہے وہاں رسول کا نام لیا ہے من یطع اللہ ورسولہ
جو اللہ کی اطاعت کرے اس کے رسول کی اطاعت کرے. بھئی جب اپنی اطاعت مقصود ہے تو صرف اللہ ہی کا نام کافی تھا، رسول تو پیغام لے کے آیا ہی تھا. من یطع اللہ ورسولہ، سورہ نساء، جو اللہ کی اطاعت کرے رسول کی اطاعت، ملا دیا اپنی اطاعت کو رسول کی اطاعت. دوسرے مقام پہ من یعص اللہ ورسولہ، جو میرا گناہ کرے اور رسول کا گناہ کرے. تو اطاعت الہی اطاعت رسول، معصیت الہی معصیت رسول. من یعص اللہ ورسولہ، جو اللہ کا گناہ کرے اور رسول کا گناہ کرے. کبھی مسلمانوں نے سوچا رسول کا گناہ کیا ہوتا ہے؟ آپ نے رسول کا گناہ کیا ہے تو دل وہی چونکہ رسم کا عادی ہے، وہ یہ کہے گا رسول کا تو گناہ نہیں ہوتا، وہ گناہ تو خدا کا ہوتا ہے. نہیں، قرآن کہہ رہا ہے جو اللہ کی معصیت کرے رسول کی معصیت کرے. یعنی اطاعت الہی اطاعت رسول ہے، اطاعت رسول اطاعت الہی، معصیت الہی معصیت رسول، معصیت رسول معصیت الہی. اور آگے بڑھ گئے آواز، ان الذین یوزون اللہ ورسولہ، وہ لوگ جو اللہ کو اذیت دیتے ہیں اور اس کے رسول کو اذیت دیتے ہیں. آپ نے دیکھا پھر اپنا نام رسول کے نام کے ساتھ رکھا، کہ جو اللہ کو اذیت دیتا ہے وہ رسول کو اذیت دیتا ہے، جو رسول کو اذیت دیتا ہے وہ اللہ کو اذیت دیتا ہے. میں اپنے عنوان سے قریب ہو گیا، یہ آیہ درود کے بعد کی آیت ہے، سورہ احزاب 33واں سورہ. ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ، وہ جو اللہ کو اذیت دیتے ہیں رسول کو اذیت دیتے ہیں. کافی ہے اللہ کو اذیت نہ دو، نہیں، حبیب کا نام ساتھ رہے. اور آگے بڑھ جائیے، براتم من اللہ ورسولہ، اللہ کی طرف سے بھی بیزاری، رسول کی طرف سے بھی بیزاری. توبہ، سورہ توبہ 9واں سورہ، براتم من اللہ ورسولہ. کافی ہے کہ اللہ بری ہوگا، نہیں، اللہ نے بھی برات کا اعلان کیا، اللہ بھی تم سے دور، رسول بھی تم سے دور. ہم نزدیک ہیں تو رسول نزدیک ہے، ہم کسی سے دور ہو گئے تو رسول بھی دور ہو گئے. اتنی عجیب بات، یعنی اذیت میں دونوں کا نام، اطاعت میں دونوں کا نام، معصیت میں دونوں کا نام، پھر برات میں دونوں کا نام. نہیں، اور آگے بڑھ جائیے، دوسری آیت، اذان من اللہ ورسولہ، اللہ کی طرف سے بھی اذان، رسول کی طرف سے بھی اذان. اذان من اللہ ورسولہ الی الناس یوم الحج الاکبر، انسانوں تک اس آواز کو اللہ اور رسول کی طرف سے پہنچا دو. پھر نام لیا، ان اللہ بری من المشرکین و رسولہ، کہ شرک کرنے والوں سے اللہ بھی دور ہے رسول بھی دور ہے. کوئی بات نہیں، سارے شہر میں میلاد کی محفلیں ہو رہی ہیں، مبارک ہیں یہ ساعتیں، مبارک ہیں یہ گھڑیاں، مبارک ہیں یہ محفلیں، کہ جہاں اس طرح سے ذکر پاک ہو. مگر تمنا یہی ہے، تمنا یہی ہے کہ اب کچھ حقیقت کا تو شعور ہو، کچھ حقیقت شناسی بھی ہو، کچھ انسان اس طرف آگے جائے کہ جہاں
دل گواہی دے کہ میرے علم میں اضافہ ہوا. میں نے اسے اپنے نشریے میں کہا ہے کہ موسیٰ بن عمران کہتے ہیں ربی ارنی انظر الیک, پروردگار نظر آ, دیکھنا چاہتا ہوں تاکہ تجھے دیکھوں نظر آ. ختمی مرتبت یہ نہیں کہتے, ختمی مرتبت کہتے ہیں ربی زدنی علما, پروردگار میرے علم میں اضافہ کر. ابراہیم کہتے ہیں ربی ارنی کیف تحیی الموتا, پروردگار دکھلا مردوں کو کیسے جلاتا ہے. ختمی مرتبت کہتے ہیں ربنا ارنا الاشیاء کما ہیا, پروردگار مجھے ماہیت اشیاء بتلا. میں اشیاء کی حقیقت کو جانتا ہوں. تو یہ مقام علم خاتم ہے, وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ, تجھے علم دیا جو علم تجھے حاصل نہ تھا. اب دنیا امی کے جو مانا چاہے کرے, اب دنیا امی کے جو مانا چاہے کرے, مگر قرب کمال پر اتنا علم حاصل ہے, اتنا علم حاصل ہے کہ جس علم نے, جس علم نے یہ فضیلت عطا کر دی کہ تمہارا فیصلہ میرا فیصلہ, تمہارا حکم میرا ہو, تم منع کر دو تو گویا ہم نے منع کیا, تم نزدیک بلا لو تو گویا ہم نے نزدیک بلایا, تم کسی کو دور کر دو گویا ہم نے دور کیا, تم مسجد کے دروازے بند کر دو تو گویا ہم نے مسجد کے دروازے بند کر, تم کسی کے لیے مسجد کے دروازے کھول دو گویا ہم نے مسجد کے دروازے. تھوڑا سا وقت میں نے لیا اور پھر چاہتا یہی تھا کہ آپ اس مبارک محفل میں شرکت فرمانے کے بعد جب تنہائی کی ساعتوں میں غور کریں اس فکر پر کہ کیا کہا گیا, تو آپ اس کے بعد قرآن کی تلاوت میں لطف پائیں گے. جس کسی سورے کو آپ پڑھیں گے جہاں ذات واجب نے اپنا تذکرہ کیا ہے رسول کا تذکرہ, جہاں اپنا تذکرہ کیا ہے رسول کا تذکرہ کیا, انتہا یہ کہ محبت, محبت کی گفتگو چھڑ گئی سورہ توبہ. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها, کہہ دو کہ تمہاری محبت تمہارے ماں باپ سے, تمہاری اولاد سے, تمہارے ازواج سے, تمہارے رہے ہوئے مساکن سے, تمہاری منفعت بخش تجارتوں سے, اگر یہ محبت بڑھ جائے, اگر یہ تمہاری محبتیں بڑھ جائے, کس کی محبت سے, صرف اپنا نام کافی تھا. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ, اگر اللہ سے یہ محبت بڑھ جائے اور رسول کی محبت سے اگر یہ محبت بڑھ جائے. دیکھیں اتنا ملاتے ہوئے جا رہا ہے, اب تو دنیا شرک کو مانے اور پہچانے کہ شرک ہے. لفظ شرک کو سمجھے اور پہچانے, اس اصطلاح کو پہچانے کہ آخر شرک کا مفہوم کیا ہے.
ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ ذات واجب کا تذکرہ کرتے کرتے بے اختیار اس کے بندوں کا تذکرہ کرنا یا اس کے بندوں کے متعلق ایسی گفتگو کرنا جس میں احترام بدرجہ کمال پایا جائے تو ذات واجب سے سوء ادبی ہے, بے ادبی ہے, ہم سے کہا جاتا ہے. اور یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے کہ اپنا نام تو وہ تنہا لیتا ہی نہیں. اس مقام پر اس آیت کے سلسلے میں ایک اشارہ, وہ یہ کہ اگر یہ محبتیں دنیا کی, ماں باپ کی محبت, ازواج کی محبت, اولاد کی محبت, مساکین کی محبت, تجارتوں کی محبت, اگر یہ محبتیں بڑھ جائیں اللہ کی محبت سے رسول کی محبت, محبت الہی سمجھ میں آئے, محبت رسول سمجھ میں آئے, مگر ہے یہ کہ محبت محبت تولی نہیں جا سکتی, محبت میجریبل نہیں ہے, ناپ نہیں سکتے, پیمانہ نہیں ہے. اس لیے اس آیت میں ایک اور جملے کی ضرورت تھی تاکہ اللہ کی محبت اور رسول کی محبت کے لیے پیمانہ بنے. اگر تمہاری محبت ماں باپ سے, اولاد سے, ازواج سے, مساکین سے, تجارت سے بڑھ جائے اللہ کی محبت سے اور رسول کی محبت سے, اور پیمانہ بنایا دونوں محبتوں کا اگر جہاد خدا کی محبت سے, جہادن فی سبیلہ, اور اگر اس کے راہ میں جہاد کرنے سے اگر تمہارے گھر کی محبت, تمہارے اولاد کی محبت بڑھ جائے, فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ, ٹھہرو امر خدا آ رہا ہے, تو جہاد کی طرف اشارہ کر کے بتلا دیا کہ اللہ کی محبت اور رسول کی محبت پہچانی جاتی ہے, تل جاتی ہے, ناپی جاتی ہے, اس کو کسوٹی پہ جانچا جاتا ہے جہاد کے موقع پر. بہت ہی عجیب ہے, یہ آیت تو سب کو یاد ہونی چاہیے. قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسوله و جہاد فی سبیلہ, اللہ کی محبت سے, رسول کی محبت سے اور اس کی راہ میں جہاد سے اگر یہ تمہاری محبتیں بڑھ جائیں تو ٹھہرو امر خدا آ رہا ہے. اس لیے جہاد کو پیمانہ بنایا, معیار بنایا اللہ کی محبت کے لیے, رسول کی محبت کے لیے. اس لیے جہاد کی منزل پر کامیاب وہ ہوتا ہے جو خدا اور رسول کو دو سکتا ہے, خدا اور رسول جس کو دو سکتا ہے. جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ, ٹھہرو ٹھہرو امر خدا آ رہا ہے. تو اب آپ اندازہ لگائیں کہ منزل ختمی مرتبہ قرآن میں کیا ہے, ہمارے اور آپ کے فکر میں کیا ہے, نہیں ہم نے کیا سوچا, حضرت ابن حزم نے کیا سوچا, جناب ابن تیمیہ نے کیا سوچا, ابن عسیر نے کیا سوچا, ابن کثیر نے کیا سوچا, یہ امر قابل ذکر نہیں ہے. قرآن نے کیا کہا, قرآن کے پاس رسول کا کیا مقام ہے. اس لیے ہم افراد کے عقائد سے متاثر نہیں ہوتے, حکومتوں کے عقیدوں سے متاثر نہیں ہوتے. ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی جماعت کی جماعت اپنے عقیدے کو ہم پہ مسلط کرے, ہم یہ نہیں چاہتے کہ علماء اپنے عقیدے کو ہم پر مسلط کریں اور یہ کہیں کہ ہم نے یہ طے کیا. کسی نے کچھ نہیں طے کیا, کسی کو مجال نہیں ہے طے کرنے کی قرآن کے مقابل.
تو اب آپ نے دیکھا اتنی قربت دی. یہ ایک عجیب بات ہے, تلاوت کے موقع پہ اس کا خیال رکھیں کہ اپنے نام کے ساتھ کتنے مقامات پر اور کن کن منازل پر رسول کا نام لیا اپنے نام پر. اذان من اللہ و رسولہ, برات من اللہ و رسولہ, من یعص اللہ و رسولہ, من یطع اللہ و رسولہ, ان الذین یؤذون اللہ و رسولہ. ہر منزل پر اور آخری موقع پر ایک مرتبہ, جہاں ہمیشہ عادت ہے قرآن کی کہ پہلے اللہ کا نام لے بعد میں رسول کا, یہ عادت ہے. ان الذين يؤذون الله ورسوله من يطع الله ورسوله من يعص الله ورسوله, ایک منزل پر نہیں, پہلے رسول کا نام لے کے پھر اپنا نام لیا اور کہا من يطع الرسول فقد اطاع الله, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی. رسول کا نام پہلے آئے, من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. اب ایک اصطلاح ہے اطاعت میں, ایک لفظ ہے اطاعت میں, ایک علامت ہے اطاعت میں, ایک سمبولزم میں اطاعت کے کتنی چیزیں پنہا ہیں. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی, اور جو رسول کی اطاعت سے ہٹ جائے, جو رسول کی اطاعت سے خارج ہو جائے, ایک ہی جملے نے سب فیصلے کر دیے نا. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. جو رسول کی اطاعت سے خارج ہوا, جس نے رسول کی معصیت کی, جس نے رسول کی کا گناہ کیا, جس نے رسول کے حکم کو نہ مانا, جس نے رسول کے فرمان سے روگردانی اختیار کی, وہ سارے مسئلے اس ایک جملے میں طے ہو گئے. من یطع الرسول فقد اطاع اللہ. یہ سب باتیں مسلسل آپ تک پہنچائی گئی ہیں, آپ کی فکر میں محفوظ ہیں. ہمارا کام صرف اعادہ کرنا ہے, ہمارا کام اس کو صرف تازہ کرنا. ظاہر ہے کہ یہی راتیں ہیں ایسی کہ جہاں یہ تذکرے ہوں گے, جو کچھ آج کہہ سکتا ہوں وہ کہوں گا, اور جو کل کہنا ہے کل ظاہر ہے کہ اذاقان زہرا میں اسی وقت اور اسی عنوان پر گفتگو ہے میری, میں تقریر کروں گا, آپ حضرات رہیں گے وہاں, شاید میں اس سلسلے کو باقی رکھوں. اب اس منزل پر پہنچ کر ایک بار جی کتابیں آگے, ہاں اس سلسلے میں ایک بات, اور وہ یہ ہے کہ فکر نے ایک کروٹ لی عالم اسلام, اور بارگاہ رسالت میں پہنچنے کے شوق میں ایک وارفتگی پیدا ہوئی. اس وارفتگی نے عشق کی صورت اختیار کی, اور اس عشق نے جذب پیدا کیا. یہ عشق و جذب کا عالم طاری ہوا, وجد و رقص کی کیفیتیں آئیں. وجد و رقص کے عالم میں ظاہر ہے حبیب محبوب کے لیے کیا کچھ نہیں چاہتا, وجد بھی ہے, رقص بھی ہے, جذب بھی ہے, قید بھی ہے, عشق بھی ہے, مگر یہ ساری چیزیں میں انکار نہیں کرتا ان کے وجود سے اپنے مقام پہ ہوں گی, مگر پہلے شرط ہے معرفت. خوب رقص کرو, خوب وجد کرو, خوب سر دھنو رات بھر چیخو نام لے کے, مگر پہچانت نہیں ہے تو کچھ نہیں, معرفت نہیں ہے تو کچھ نہیں.
علم نہیں ہے تو کچھ نہیں. اور پھر پہچاننا ہے, پہچاننا ہے عشق. ظاہر ہے کہ دل آپ کا چاہتا ہوگا کہ عشق, مگر یہ ساری چیزیں میں انکار نہیں کرتا ان کے وجود سے, اپنے مقام پہ ہوں گی, مگر پہلے شرط ہے معرفت. خوب رقص کرو, خوب وجد کرو, خوب سر دھنو رات بھر چیخو نام لے کے, مگر پہچانت نہیں ہے تو کچھ نہیں, معرفت نہیں ہے تو کچھ نہیں, علم نہیں ہے تو کچھ نہیں. اور پھر پہچاننا ہے, پہچاننا ہے عشق. ظاہر ہے کہ دل آپ کا چاہتا ہوگا کہ عشق ہو, عشق ہو, مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ لازم ہے کہ وہ بنیاد رکھتا ہو, بنیاد رکھتا ہو. اور بنیاد اگر علم ہے, اگر معرفت ہے, تو آپ وہ علم رسول کس ماخذ سے لیں گے, رسول کے متعلق علم کس مدرک سے لیں گے, رسول کے متعلق آپ کو معلومات کس کتاب سے ملیں گے, رسول کے معارف آپ کو کس قبیلے سے ملیں گے. ان باتوں پہ بھی تو غور کرنا ہے آپ کو, ان باتوں پہ بھی غور کرنا ہے. ہماری گزارشات پر فرقہ وارانہ انداز سے غور نہ کیجیے کہ خاص فرقے کا انسان اس فکر کو پیش کر رہا ہے, نہیں. بحیثیت ایک سچے مسلمان بہت غور کر کے میرے اس جملے کو سنیے کہ اگر ختمی مرتبت کی توہین کسی مسلم ترین کتاب سے ہو رہی ہے, اگر ختمی مرتبت کی شان کے منافی کچھ گفتگو کوئی تسلیم شدہ حدیث کی کتاب میں موجود ہے, تو وہ کتاب کو ہم رد کر دیں گے رسول کے مقابل. یعنی ہم اپنے علم کو اس طرح سے غلط معاخذ اور غلط مدارک کے ساتھ وابستہ نہیں رکھیں گے کہ مدرک یہ ہے ہمارا, ماخذ یہ ہے ہمارا, ہم نے اس کتاب سے اس روایت کو لیا ہے, ہم نے اس حدیث کی کتاب سے اس روایت کو لیا ہے. یہ باتیں کام نہیں دیں گی, اس لیے کہ قرآن کی موجودگی, قرآن کی موجودگی میں قرآن کو کافی سمجھنے والے خدا کے لیے قرآن سے رسول کو پہچانے. بہرحال میرے اس جملے کو بھی آپ نے محفوظ کر لیا کہ اگر کوئی شخص باتوں میں یہ کہہ دے بھائی اس کتاب میں تو یہ لکھا ہے تو رہنے دیجئے, اس مصنف نے تو یہ کہا ہے کہنے دیجئے, ہم تک اس طرح سے یہ حدیث پہنچی ہے تو اس کو وہیں محفوظ رکھیے. اس واسطے کہ ہمارے پاس ایک محکم موجود ہے کتاب, اس محکم کتاب میں محکم آیت یہ ہے,
اس محکم کتاب میں، متشابہ نہیں، محکم کتاب میں محکم آیت یہ ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر اللہ کی محبت ہے، اللہ سے عشق ہے، اللہ کا نام لے کے سر دھننے کی عادت ہے، تو یہ نہیں کہا کہ پہلے نبی سے محبت کرو، نہیں، فتبعونی، میری پیروی کرو. محکم قرآن میں یا محکم آیت ہے؟ دیکھیں عجیب ٹکڑے ہیں، دو ٹکڑے غور کے قابل ہیں. قل ان کنتم تحبون اللہ، کہو اگر اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے، تو یہ واضح تھا کہ وہ لفظ پھر تکرار میں آتا کہ پہلے مجھ سے محبت کرو، اس لیے کہ میں دکھائی دیتا ہوں، میں نظر آتا ہوں، تم کہتے ہو تمہاری طرح سے بشر ہوں، تو پہلے مجھ سے محبت کرو، نہیں، اگر اس سے محبت ہے تو میری پیروی کرو. یہ عجیب جملہ ہے، یہ عجیب کنسٹرکشن ہے، یہ جملہ بنا کیسے ہے، یہ الفاظ بدلے کیسے؟ اگر اللہ سے محبت ہے رسول سے محبت کرو، نہیں، اگر اللہ سے محبت ہے رسول کی پیروی کرو. اور پھر رسول کا لفظ نہیں آیا، قول تم کہو، تم کو اختیار دیا ہے، تم کہو، تمہارا فیصلہ ہے، تم سنا دو کہ اللہ کی محبت کا دعویٰ ہے، ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، میری پیروی کرو، میری پیروی کرو، اور میری پیروی کے بعد پھر میرا ذمہ، تم کو پوچھنے کی ضرورت نہیں، یحببکم اللہ، اللہ تم کو دوست رکھے گا، پہلے میری پیروی کرو. تو محبت الہی کے لیے معیار اتباع رسول ہے، اتباع رسول ہے. تب آپ نے دیکھا کہ یہ وہ مرکز ایمان و عرفان و اسلام ہے کہ جہاں سے ہم آن واحد کے لیے ہٹ نہیں سکتے، ہٹ نہیں سکتے، اور راستہ بدلنے کی کوشش ہمیشہ نقصان دہ ہوگی، ہمیشہ نقصان دہ ہوگی. اس لیے اچھا ہے اگر بیداری پیدا ہو رہی ہے، اگر اسلام کے متعلق کچھ سمجھنے کی توفیق خدا دے رہا ہے، تو پہلے مرکز کو سمجھو، اور مرکز کو سمجھنے کے لیے قرآن کو سمجھو، اور قرآن کو پڑھتے ہوئے اس کی تلاوت کرتے ہوئے مقام رسول کو پہچانو، مقام رسول کو پہچانو کہ قرآن نے رسول کا مقام کیا معین کیا ہے، کیا معین کیا ہے، یعنی وہ منزل کہ جہاں زبان میں لکنت پیدا ہو، وہ منزل کہ جہاں فکر گھبرا کے رک جائے، وہ منزل کہ جہاں انسان کی قوت متخیلہ بیکار ہو جائے، وہ منزلیں بھی قرآن میں ہیں. وہاں تک نہ جائیے، وہاں تک نہ جائیے، سیدھی سیدھی آیتوں کے معنی کیجئے، ورنہ منزل یہ بھی ہے، یاسین، یاسین. آج تک مسلسل بحث ہو رہی ہے یہ حروف مقطعات میں ہے کہ نہیں ہے. یاسین قرآن حکیم کی قسم تو مرسل ہے، نام لیا، قرآن حکیم کی قسم کھائی، برابر کا نام برابر کی قسم. یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین. یاسین، سارے مفسرین نے یاسین لکھ کے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یا یاسین لکھ کے کہا کہ علیہ الصلاۃ والسلام،
یعنی علماء نے طے کیا کہ یاسین نام ہے حتمی مرتبہ. یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. طہٰ قرآن کو تجھ پر اس لیے نازل نہیں کیا کہ مشقت اٹھائے. تو تمام مفسرین نے کہا طہٰ علیہ الصلاۃ والسلام یا دوسرا نام. اب کچھ سمجھ میں آ رہا ہے جہاں فکر پریشان ہے کہ اب یہ شان خطاب کیا ہے. دوست دوست کو جس طرح سے پکارتا ہے محبت بھرے الفاظ میں, کبھی مبالغے کے ساتھ, کبھی اس کو خوش کرنے کے لیے, کبھی خوشامد کے انداز میں, کیا اس انداز میں پکارا جا رہا ہے یا کچھ حقیقتیں ہیں؟ اس کے پیچھے کوئی حقیقت ہے؟ یاسین طہٰ اور نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون. نون ما انت, نون قسم قلم کی اور جو لکھ رہے ہیں, تو اپنے رب کی نعمتوں سے دیوانہ نہیں. تو یاسین ہے, تو طہٰ ہے, تو نون ہے. صاد والقرآن ذی الذکر, صاد قسم قرآن کی جو صاحب ذکر ہے. قاف والقرآن المجید. تو اب میں کس کس لفظ پر آپ کی فکر کو متحرک کرنے کی کوشش کروں کہ اتنے نام جو مسلسل دیے, آخر ان کے کچھ معانی بھی ہوں گے؟ ہیں معانی, مگر علم کی حدیں ہیں, علم کی حدیں ہیں. جیسے جیسے آپ قرآن کو پڑھتے جائیں گے منکشف ہوتے جائیں گے یہ اسرار. یہ روز اول الف بے پڑھنے والوں کو یہ باتیں نہیں بتلائی جاتی. محی الدین عربی حیران ہے, نون کی بحث میں حیران, سواد کی بحث میں حیران, قاف کی بحث میں حیران. امام فخر الدین رازی ان حروف کو لکھ کے کہتے ہیں کہ حیرت یہ ہے, حیرت یہ ہے کہ گفتار کا طریقہ, عنوان گفتگو, انداز خطاب یہ بتلا رہا ہے کہ نام ہے قطنی مرتبت کا, مگر ہم بتلا نہیں سکتے کہ اس کے معنی کیا ہے. دیکھیں ایک مرتبہ پھر میرے اس جملے پر غور کیجئے کہ دوست نے دوست کو خط لکھا بہت سے القاب کے ساتھ, آپ نے اپنے استاد کو خط لکھا بہت سے القاب کے ساتھ. تو بہت سی باتیں ناموں میں ایسی ہوتی ہیں کہ جہاں انسان مبالغہ کرتا ہے, دوست کو خوش کرنا چاہتا ہے. یہاں خوش کرنا چاہتا ہے خدا, مبالغہ فرما رہا ہے. اور اگر یہ نہیں ہے تو وہ کیا حقیقتیں ہیں جو آج تک نہیں کھلی؟ وہ کون سا مقام محمود ہے کہ جس کی نگاہیں منتظر ہیں؟ اسائیں اب اس کا رب کا مقام محمود, مقام محمود پہ جانا ہے. اس لیے اب حروف مقطعات پہ بھی نظر کرنی ہوگی کہ کون سے حروف کے ساتھ ہی ایک مرتبہ ارشاد ہوا تجھے یہ کہا, تجھ پہ یہ قرآن نازل ہوا, تجھ سے یہ آیتیں کہہ رہی ہیں, اور اس کے ساتھ اشارہ یہ بھی, اشارہ یہ بھی کہ مقصود تو ہے, قصد تجھ ہی سے ہے. اگر اگر دنیا یاسین کی حد تک تسلیم کر لے کہ یہ نام ہے, تو جہاں نام ثابت ہوا طہٰ, اگر نام ثابت ہوا تو پھر آل طہٰ, آل یاسین, اس میں گھبرانے کی کیا بات, اس میں پریشانی کا کیا مقام. یہ لقب کے ساتھ جب نسبتیں آئیں گی تو اسی طرح سے نسبتیں آئیں گی. گفتگو ختم ہوئی, میں نے زحمت دی, اس جملے پر واپس جاتا ہوں
کہ ختمی مرتبت کو پہچاننے کے لیے جن مدارک اور ماقص کی ضرورت ہے اس میں سب سے زیادہ محکم اور سب سے زیادہ استوار قرآن ہے. قرآن سے پہچان, قرآن سے پہچان. یا پھر اگر سمجھ میں نہ آئے قرآن تو اس طرف رجوع کرو, اس طرف رجوع کرو جہاں ختمی مرتبہ اس اتحاد کا اعلان کریں لحموں کا لحمی دموں کا دمی روحوں کا روحی عظموں کا. میلاد سرکار ختمی مرتبہ سب کو مبارک ہو. تین مرتبہ درود پڑھ. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين وخاتم النبيين المبعوث رحمة للعالمين. لقد أرسلك الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا اليه باذنه وسراجا منيرا. سبحان الله. السلام عليك وعلى ابائك وامهاتك الطيبين الطاهرين من ادم وحواء الى عبد الله وامنه بنت وهب وأبي طالب وفاطمة بنت أسد وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين علي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ذرية الحسين. السلام عليك يا رسول الله وعلى أهل بيتك جميعا ورحمة الله وبركاته. اگرچه شب ميلاد خاتم انبیاء ہے مگر جیسا کہ ابھی آپ سن چکے اتحاد اتنا ہے کہ شب ميلاد خاتم انبیاء اور زیارت خاتم انبیاء ہے مگر یہ مخصوص رات ہے امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب کی زیارت کا کہ اگر رسول کی زیارت کرنا ہے تو پہلے علی کو زیارت کرنا ہے, اگر علی کو زیارت کرنا ہے پہلے رسول کو زیارت کرنا ہے. اور وحقیق اشہد ان نورکم و ارواحکم و طینتکم واحده صابت و تهرت بعضها من بعض. یک نور متحد ہے, ایک نور ہے, یک حقیقت ہے. حقائق نہیں ہے, یک حقیقت نوریه مطلقه ہے. تجلیات چودہ ہے, اولنا محمد آخرنا محمد و کلنا محمد. السلام عليك يا سيد المرسلين وخاتم النبيين المبعوث رحمة للعالمين أبا القاسم محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رسول الله وعلى ابن أمك علي بن أبي طالب سيد الوصيين وعلى زوجتك الطاهرة خديجة الكبرى أم المؤمنين وعلى ابنتك المظلومة فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وعلى ولديك الحسن والحسين سيد الشباب أهل الجنة وعلى التسعة المعصومين من ذرية الحسين. السلام عليك وعلى أهل بيتك جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام على اسم الله الرضي
وجهه العلي، السلام على أبي الحسن علي، السلام عليك يا أمين الله في أرضه وحجته على عباده، يا مولاي يا أمير المؤمنين وإمام الموحدين علي بن أبي طالب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت، وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدي ويا مولاي يا حجة الله على خلقه أبا الحسن علي بن موسى أيها الرضا، عليك آلاف التحية والصلاة ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا بقية الله في أرضه وحجته على عباده، يا مولاي يا صاحب العصر والزمان، الأمان الأمان الأمان. السلام عليك يا أيها الحجة ابن الحسن والقائم المؤتمن، أجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وجعلنا من أعوانك وأنصارك. السلام عليكم يا أهل بيت النبوة ومهور الرسالة ومختلف الملائكة ساداتي وموالي جميعا ورحمة الله وبركاته. تفضل الله.